خوب صورت ویو لسه رو چند کسی نایس سلام خرم واسم دکنه سلام شانورانی استا ویو دیگه سخه استا ویو راشی جانر دا بولنا بیست سب سے یہاں کے سب سے اونچی پاڑی پہ سب سے اوپر جو کہ یہاں تیز ہوا ہے اور ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے تیز بارش خوب انجوائے کر رہے ہیں سب سے نیچے پاڑی اتنا چڑھ کے آئے ہیں بہت شاندار مندر ہے یہ ہے زیارت شانورانی کر دو مہربانی بچے بوجی وہ دا خرسی گڑے رتا ٹول اسلاگی